لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من أعوانه وأنصاره. وجود ذی الجود نازنین امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف کی سلامتی اور حضرت کے ظہور میں تعجیل، علماء کرام، مراجعین عظام، شیعیان حیدر صفدر اور آپ سب اپنی سلامتی، اہل خانہ کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات ہدیہ فرمائیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان محترم، جیسا کہ آپ سے وعدہ کیا تھا مہدویت پر گفتگو کرنے کا، اس سے پہلے جو ہمارا ایام شہادت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جو ایک جلسہ مہدویت پہ ہوا، اس جلسے کا ہمارا موضوع تھا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا وجود. کیونکہ جب بھی ہم کسی اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت پہ گفتگو کریں گے یا کسی موضوع پہ گفتگو کریں گے، تو موضوع کی پہلی کڑی کا نام ہوگا وجود. جس پہ ہم بحث کرنے جا رہے ہیں یا جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں یا جس موضوع کو بیان کرنے جا رہے ہیں، کیا اس موضوع کا وجود ہے یا نہیں. جہاں تک ضرورت تھی، ظاہر سی بات ہے دو طرح کی گفتگو ہوگی. امام زمانہ سے ریلیٹڈ جتنے بھی موضوعات ہیں ان پہ دو طرح کی گفتگو ہوتی ہے. ایک گفتگو ہم شیعوں کو سمجھانے کے لیے کرتے ہیں، اس سے ہرگز یہ نتیجہ نہ نکالیں جیسا کہ ہمارے معاشرے میں یا بالخصوص شیعوں میں یہ چیز بہت زیادہ پائی جاتی ہے. کیونکہ ہم ماشاءاللہ سے اہل تحقیق ہوتے ہیں، اہل جستجو ہوتے ہیں. ہمارے جوان جب کسی مسئلے پر ریفرنس مانگتے ہیں تو دو طرح کی ریفرنس مانگتے ہیں، ایک تو خود ہماری کتابوں کا ریفرنس اور ایک دوسرے کی کتابوں کا ریفرنس. یہ شیعت کا امتیاز ہے. آپ جائیں کسی بھی مذہب کو پڑھیں، ہر مذہب اپنی باتوں کو ثابت کرنے کے لیے اپنی کتابوں کا ریفرنس پیش کرتا ہے. یہ شیعت کا امتیاز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنے مبانی ہمیں دیے ہیں، ہماری کتابوں میں رکھے ہیں، اتنے ہی ہماری باتوں پہ مبانی دوسروں کی بھی کتابوں میں پائے جاتے ہیں. امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے وجود پہ اگر ہم گفتگو کریں، میرے خیال سے جو کچھ میں نے اس دن گفتگو کی تھی، ظاہر سی بات ہے ہر شیعہ کا ماننا ہے کہ امام زمانہ کا وجود ہے.
لہٰذا وہ جو اس دن میں نے گفتگو کی تھی، اگر آپ لوگوں نے غور کیا ہو تو زیادہ تر میں نے مصادر اہل تسنن کے حوالہ جات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے تھے، اور دو چار جو عقلی دلیلیں بھی دی تھی وہ بھی برادران اہل تسنن کی کتابوں یا انہی کی روش کو بیان کرتے ہوئے آپ حضرات کے سامنے رکھی۔ خلاصہ اب دھیرے دھیرے جو مہدویت پہ ہمارے موضوعات ہوں گے وہ ظاہر سی بات ہے شیعیان حیدر صفدر کے لیے ہوں گے، تو اس طرح کے دلائل جو آپ حضرات کے ذہن میں ہوں اس طرح کی توقع مجلس میں نہ کیجئے گا۔ ہاں اگر مجلس کے بعد کوئی انٹرسٹڈ ہے کہ اپنی باتوں کو دوسروں کے لیے ثابت کرے، مثال کے طور پہ معرفت کے حوالے سے، وجود کے حوالے سے، رجعت کے حوالے سے، حالات امام زمانہ کے ظہور کے بعد کے حوالے سے، امام زمانہ کے ظہور سے پہلے کے حالات، علامتوں کے حوالے سے، الحمدللہ جتنا مواد ہمارے پاس ہے ہماری کتابوں میں ہے اتنا ہی مواد دوسروں کی بھی کتابوں میں پایا جاتا ہے، منتہا ہمارے پاس وہ موقعیت نہیں ہے، وہ وقت نہیں ہے جو ہم مناظرے کی صورت میں یہاں پہ ڈسکس کریں۔ ظاہر سی بات ہے یہ مجالس معرفت ہیں، ہم خود چاہتے ہیں کہ اپنے زمانے کے امام سے متمسک ہوں، متوصل ہوں تاکہ ہماری معنویات میں اضافہ ہو، تو لہٰذا وہ ہم مصادر یا ریفرنسز لکھ کے نہیں لا سکتے جو آپ حضرات کے سامنے بیان کریں، منتہا یہ ہمارے لیے ہے، وہ الگ بات ہے کہ اللہ نے اپنا حق پہنچانا ہے وہ کسی کے ذریعے پہنچا سکتا ہے، جہاں بقول موسیٰ جہاں فرعون ایک طرف بچوں کو کاٹ رہا تھا، بچوں کو ذبح کر رہا تھا، اللہ نے وعدہ کیا ہم اپنا حق پہنچا کے مانیں گے، ایک طرف فرعون سارے بچوں کو کاٹ رہا ہے، دوسری طرف فرعون کے ہی گھر میں موسیٰ پل رہے ہیں، جہاں سارے بچوں کو کاٹا جا رہا ہے وہیں فرعون کے ہی گھر میں جناب موسیٰ کی تربیت ہو رہی ہے۔ یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ لوگ چاہتے ہیں اللہ کے نور کو اپنی پھوکوں کے ذریعے خاموش کر دیں۔ آپ نے دیکھا ہے ایک موم بتی یا لالٹین جو جلتی ہے، چراغ جلتا ہے، اسے پھوکوں کے ذریعے خاموش کر دیا جاتا ہے، بجھا دیا جاتا ہے، بچہ بھی ایک موم بتی کے سامنے جا کے پھوک مارتا ہے، موم بتی بجھ جاتی ہے۔ اللہ نے قرآن میں کیا خوبصورت مثال دی کہ یہ لوگ چاہتے ہیں یا یہ لوگ، ان لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ جس طرح ہم ایک موم بتی، بقول ہمارے اور آپ کے، ایک موم بتی جو پھونکوں سے بجھ جاتی ہے، اسی طرح اپنی پھونکوں کے ذریعے یہ چاہتے ہیں کہ نور خدا کو بجھا دیں۔ یہ نور خدا ہے، یہ کوئی موم بتی یا کوئی چراغ نہیں ہے، کوئی آگ چھوٹی موٹی نہیں ہے جو آپ پھونک ماریں اور بجھ جائے، یہ نور خدا ہے، اور اللہ اپنے نور کو پہنچا کے رہے گا، اللہ نور کو پہنچا کے رہے گا۔ فرعون چاروں طرف بچوں کو مار رہا ہے لیکن فرعون اس سے بے خبر کہ اسی کے گھر میں اللہ کا نور پروان چڑھ رہا ہے۔ ٹھیک اسی طرح امام حسن عسکری کے دور میں آئے، امام حسن عسکری کے دور میں، کیونکہ رسول گرامی نے، میں نے شروع میں بیان کیا جو کچھ ہماری بحثیں ہیں وہ ظاہر سی بات ہے ہم اہل تشیع کے سامنے بیان دے رہے ہیں، تو لہٰذا ہم شیعہ کتب یا ہماری جو جس قدر ہمیں معرفت کی ضرورت ہے اس قدر بیان کریں گے، اگر ہم ایک طرح کی مناظرے والی گفتگو کریں تو پھر اس کے لیے دوسرے جلسات ہونا چاہیے، یہاں پھر جن چیزوں کو لینے کے لیے آپ آئیں ان چیزوں سے محروم ہو جائیں گے۔ تب بھی میں کوشش کروں گا کہیں نہ کہیں مصادر برادران اہل تسنن سے بھی کچھ باتوں کو آپ حضرات کے سامنے رکھا جائے، اور یہ ہمیشہ یاد رکھیں ہمارے لیے جب ہم اہل تسنن کی کتب کا حوالہ دیتے ہیں تو ہرگز یہ نہ سوچیں کہ ہماری بات میں وزن پیدا ہو جاتا ہے، نہیں آغا جان، ہماری بات میں وزن ہماری کتابوں سے کافی ہے، اصول کافی ہمارے لیے کافی ہے، اور الحمدللہ اصول کافی کے ذریعے ہمارے لیے اس بات میں وزن پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ جو ہم بعض اوقات آپ کی کتابوں کے مصادر بیان کرتے ہیں اپنے حق کو ثابت کرنے کے لیے نہیں بیان کرتے، میں ہم اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ آپ ان باتوں کو سنیں اور آپ قانع ہوں، آپ ہماری طرف مائل ہوں۔ جہاں آپ تمام کتب اہل تسنن اٹھا کے دیکھیں کہ جن میں مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے حوالے سے بشارتیں موجود ہیں، رسول گرامی نے اپنے زندگی میں بشارتیں دی تھی، رسول اللہ نے فرمایا تھا ہماری نسل سے یا علی ابن ابی طالب کی نسل سے ایک بارواں امام ہوگا جس کی غیبت طولانی ہوگی، جو زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا، کما ملئت ظلما و جورا، جس طرح زمین ظلم و جور سے بھری ہوگی۔ ظاہر سی بات ہے بنو امیہ بنو عباس کے دور میں یہ ساری چیزیں واضح تھیں، عام تھیں، لوگ ایک طرح سے
مہدی کا انتظار کر رہے تھے۔ اب ظاہر سی بات ہے جو صفات رسول گرامی نے بتائی تھی ان صفات کے ساتھ مہدی فاطمہ ہر کسی کو تو ہضم ہونے والے تھے نہیں۔ جو صفات بتائی تھی نسل امام حسین سے ہوں گے، امام حسن عسکری کے فرزند ہوں گے، زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، غیبت طولانی ہوگی، جو پھر ظہور کریں گے اور ظہور کے بعد جو کچھ خرافات ہوں گے، جو کچھ فتن ہوں گے، سارے فتن اور خرافات کو نست و نابود کر دیں گے۔ جب یہ ساری کی ساری صفات بنو امیہ اور بنو عباس تک پہنچی، باقاعدہ روایتوں میں ہیں کہ بنو عباس اسی طرح ڈرے ہوئے تھے جس طرح فرعون اور فرعونیان ڈرے ہوئے تھے۔ جس طرح جب فرعون کو خبر ملی کہ ایک بچہ تمہاری اس سلطنت میں پیدا ہوگا جو تمہاری سلطنت کو نیست و نابود کر دے گا، برباد کر دے گا، اسی طرح ان کا جو ہدف ہے، ان کا جو مشن ہے، آج ماشاءاللہ سے شیعت کی بقا امام زمانہ کے ذریعے، ان کا جو مشن ہے، ان کا جو ہدف ہے، وہ سارا کا سارا مشن اور ہدف امام زمانہ کے وجود سے برباد ہوتا رہے گا۔ جب انہیں ساری خبریں ملی تو باقاعدہ روایتوں میں ہیں کہ انہوں نے بھی بچوں کو مارا، بہت سارے بچوں کو مارا، بہت ساری ولادتیں ہوئیں، ان ولادتوں کو مروا ڈالا، بہت سارے حمل سقط کروا ڈالے امام مہدی کے ڈر سے، امام آخر الزمان کے ڈر سے، گھبراہٹ سے۔ جو صفات بتائی تھی ان صفات کو دیکھتے ہوئے ان کے لیے تو خطرہ جان تھے امام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ لہذا یہی وجہ ہے کہ امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ولادت پوشیدہ ہوئی۔ روایتوں میں یہاں تک ہے، یہ جو عورتوں میں آثار حمل پائے جاتے ہیں، جب کوئی بچہ شکم مادر میں ہوتا ہے تو اس کے آثار پائے جاتے ہیں، شکم تھوڑا بڑا ہو جاتا ہے، کہتے ہیں حضرت کی والدہ ماجدہ کے آثار حمل نمودار نہیں ہوئے۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی کیونکہ سب کی نظریں اس گھر پہ تھی، اس گھرانے پہ تھی۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ولادت مخفی ہوئی، مخفیانہ طور پہ ولادت ہوئی، اور ایسا بھی نہیں کہ اتنی مخفی ہو کہ کسی کو خبر نہ ہو، نہیں آغا جان، روایتیں موجود ہیں، بعض کی امام زمانہ سے ملاقات ہوئی اسی دور میں، خود اہل خانہ کی امام زمانہ سے ملاقات ہوئی اس دور میں، کچھ خاص تھے امام کے جن کا امام زمانہ کے گھر آنا جانا تھا، جنہوں نے امام کو کم سنی کے عالم میں 2 یا 3 سال کی عمر میں معجزات کرتے ہوئے دیکھا، جنہوں نے بعض معجزات امام زمانہ کے اسی سن کے نقل کیے۔ لہذا ہماری گفتگو ابھی فی الحال معرفت پہ ہے۔ میں نے رسول گرامی کی ایک مشہور و معروف حدیث کی تلاوت کا شرف حاصل کیا کہ جس میں رسول گرامی فرماتے جو مر جائے اپنے زمانے کے امام کو نہ پہچانے اس کی موت جاہلیت کی موت ہے۔ امام کی معرفت و شناخت واجب ہے۔ کیسی معرفت؟ ہماری گفتگو ہوگی معرفت کا مطلب کیا ہے۔ ماشاءاللہ سے یہ ایک ایسی بحث ہے جو ہر مہینے میں 1-2 مرتبہ سننے کو مل جاتی ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ وہی باتیں دوبارہ سے سننے کو ملتی ہیں، وہی باتیں دوبارہ سے سننے کو ملتی ہیں۔ معرفت کا موضوع اگر حقیقت کی طرف دیکھے تو معرفت کا موضوع تشنا ہے، پیاسا ہے، معرفت کا موضوع اتنا سیراب نہیں ہوا ہے۔ معرفت کا مطلب کیا ہے؟ معرفت کی 2 قسمیں، امام زمانہ سے ریلیٹڈ جو ہمارے پاس معرفت ہے، جو امام کی شناخت ہے، امام کی پہچان ہے، وہ 2 طرح کی ہے۔ ایک معرفت ہے اکتسابی اور ایک معرفت ہے اعطائی۔ معرفت اکتسابی یعنی ہم نے سیکھا، ہم نے کتابوں کے ذریعے سے سیکھا، ہم نے کتابوں کے مطالعے کیے، ہم اساتذہ کے پاس گئے، اساتذہ نے ہمیں امام زمانہ کی شکل و صورت بتائی، امام زمانہ کی ولادت کے بارے میں بتایا، اہل بیت اطہار نے جو امام زمانہ کے لیے بشارتیں دی وہ بشارتیں ہمیں بتائیں، حضرات معصومین نے بتایا کس طرح سے وہ ظہور کریں گے، کہاں ظہور کریں گے، دارالحکومہ کہاں ہوگا، ان کی غیبت صغرا کب سے کب تک ہوگی، غیبت کبرا کب سے شروع ہوگی، امام کی عمر کتنی لمبی ہوگی، طولانی ہونے کے راز کیا ہوں گے، حضرت کا یہ لقب ہے تو اس لقب کا راز کیا ہے۔ یہ معرفت ہے، معرفت اکتسابی یعنی کسب کیا، سیکھا، زحمت اٹھائی۔ مثال کے طور پہ مجلسوں میں گئے کس لیے؟ تاکہ امام زمانہ کی معرفت حاصل کر سکے، اسے کہتے ہیں معرفت اکتسابی، تاکہ سیکھیں جو عالم دین بیان کر رہا ہے امام زمانہ سے ریلیٹڈ وہ ہم سیکھیں۔
या हम घर पे बैठ के इमाम ज़माना से रिलेटेड जो भी किताबें हैं, बुक्स हैं, वो हम पढ़ें और उनके ज़रिए से हमें पता चले कि भाई इमाम ज़माना की शनाख्त क्या है, इमाम ज़माना की मारिफत क्या है, इमाम ज़माना की पर्सनालिटी क्या है, शरायत क्या है, किस तरह ज़हूर करेगी, ये सारी बातें जो इमाम ज़माना से रिलेटेड हैं, अलामात ज़हूर, हतमिया और गैर हतमिया, किन अलामतों का इंतज़ार किया जाए, किन अलामतों का इंतज़ार ना किया जाए, कौन सी अलामतें हतमी हैं, कौन सी अलामतें गैर हतमी हैं, कौन सी अलामतें वो हैं कि जिनका वाक़ होना ज़रूरी नहीं है। मिसाल के तौर पर बहुत सारी ऐसी अलामतें हैं जिनका वाक़ होना ज़रूरी नहीं है, रवायतों में है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो अलामतें इमाम ज़माना से पहले वाक़ हों। इंशाल्लाह इस पर जिस दिन हमारा मौजू अलामत होगा उस दिन इस पर हम डिस्कस करेंगे, बहस करेंगे। ये भी एक बड़ी अहम बहस है, बाज़ औक़ात होता ये है हमें बता दिया जाए कि फ़लाँ अलामत होगी फिर इमाम ज़माना का ज़हूर होगा, तो इस सूरत में होता क्या है, इस सूरत में यही कि जनाबे वाला अलामतों का इंतज़ार करो, जब अलामतें हो जाएंगी तो इमाम का फिर 6 महीने के बाद, साल के बाद ज़हूर होगा। यही बात है। आयतुल्लाह बहजत एक बड़ा खूबसूरत जुमला फरमाया करते थे, इमाम ज़माना का इंतज़ार वाजिब है, अलामतों का इंतज़ार करना वाजिब नहीं है। मेहदी ये फातिमा का इंतज़ार करो, अलामतों का इंतज़ार ना करो, क्योंकि बहुत सारी अलामतें गैर हतमी हैं। अलामतें हतमी सिर्फ 5 है। इंशाल्लाह इस मौजू को मुफस्सल तरीके से और बेहतरीन अंदाज और बेहतरीन तरीके से बंदा ये हकीर बयान करने की कोशिश करेगा। एक है मारिफत इक्तिसाबी, कस्ब के जरिए हासिल होगी, पढ़ेंगे आप माशाल्लाह से, जहमतें उठाएंगे, क्लासेस करेंगे, किताबें पढ़ेंगे, फिर आपको मारिफत हासिल होगी। दूसरी है मारिफत एताई, यानी खुदादाद मारिफत, जिसे मारिफत फितरी भी कहा जा सकता है एक लिहाज से, जिस तरह अल्लाह ने बहुत सारी चीज़ों को आपकी फितरत में रखा है। मिसाल के तौर पे आप जब इस दुनिया में आए, आप जब इस दुनिया में आए 1 साल के हुए, क्या आपको सिखाया गया या आपसे कहा गया कि ये आपकी माँ है, ये आपके बाप है? सिखाया गया? ये जो मोहब्बत बच्चे के दिल में है क्या ये डाली गई? कहीं ना कहीं ये फितरी मारिफत है। जो बच्चा माँ के शिकम से ही अपनी माँ से मानूस होता है और जब दुनिया में आता है वो अत्ता अपनी माँ के दूध को पहचानता है कि कौन सा उसकी माँ का दूध है, कौन सा किसी और की। यही वजह है जब दूध छुड़ाया जाता है तो किसी गैर किसी दूसरे से जब बच्चे को दूध पिलवाया जाता है तो 2, 4, 5 दिन बच्चा नखरे करता है, क्योंकि वो अपनी माँ के दूध से मानूस है। ये कहीं ना कहीं फितरी है, एताई है। इसी तरह इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की मारिफत एताई भी हो सकती है, यानी अल्लाह की तरफ से अता करदा। बाज़ औक़ात हम कहते हैं अल्लाह ने क्या तौफीकात से नवाजा है, क्या इश्क है उसका इमाम ज़माना के लिए, कितना इमाम ज़माना से मोहब्बत करता है। ये एताई मोहब्बत है। ये एताई मोहब्बत कब हासिल होगी? अहले बैत अतहार ने फरमाया जब तुम अमल सालेह अंजाम दोगे तो खुदा बहुत सारी नेमतों से नवाजेगा, बहुत सारी नेमतों से नवाजेगा, तुम्हें मशहूर कर देगा। मशहूर कर देगा किस चीज में? मशहूर कर देगा तुम्हारी मोहब्बत को, मशहूर कर देगा। लोग कहेंगे देखिए बाज़ औक़ात माशाल्लाह से हम सब जानते हैं जो मोमिन है, जो नमाजी है, जो परहेजगार है, क्या सोसाइटी में उसकी तारीफ नहीं होती है? हर तीसरा बंदा कहता है भाई बड़े मुत्तकी परहेजगार आदमी हैं। अल्लामा मुकद्दस अरदबेली रहमतुल्लाह अलैह का वो मशहूर मारूफ किस्सा, जब वो वजू के लिए गए, उन्होंने डोल डाली और पानी निकाला, हीरे और जवाहरात निकले, फेंक दिया, फिर उन्होंने डोल डाली, फिर कुछ निकला, फेंक दिया, हाथों को बुलंद किया, ऐ मेरे परवरदिगारा मैं वजू के लिए पानी चाहता हूँ, हीरा और जवाहरात की मुझे ज़रूरत नहीं है। मुकद्दस अरदबेली का किस्सा ये मशहूर हो गया, मारूफ हो गया। उस जमाने के कुछ उलमा मुकद्दस अरदबेली के पास आए, मैं अपने अंदाज में अगर बयान करूं तो कहने लगे जनाबे वाला बड़े रियाकार हैं आप, बड़े रियाकार हैं, आपने अपने ही किस्से को मशहूर करवा दिया। जाहिर सी बात है आप रात में अकेले थे, आपके साथ कोई नहीं था, लोगों को कैसे पता चला? जाहिर सी बात है आप ही ने लोगों से कहा होगा कि कल रात हम बैठे हुए थे, हमने ये किया वो किया फला फला फला, कि मशहूर होना चाह रहे हैं, अपने आप को मुकद्दस कह रहे हैं और अपने ही किस्से अपनी ही तारीफ के लोगों को बता रहे हैं। मुकद्दस अरदबेली ने कसम खाई कि अल्लाह शाहिद है मैंने इस किस्से को किसी के सामने नकल नहीं किया। कि फिर पूरे शहर में हर आदमी को कैसे मालूम हुआ कि कल रात आपके साथ ऐसे हुआ? मुकद्दस अरदबेली बहुत सोचते रहे, बहुत सोचते रहे, इन्होंने ख्वाब देखा
کسی نے خواب میں ان سے کہا فلاں کتاب کی فلاں روایت تمہاری نظروں سے تو گزری ہے، جا کے اس روایت پہ غور کرو. روایت یہ ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ تمہارے اچھے کام اللہ کچھ ملائکہ کے ذریعے نشر کر دیتا ہے. تم جب اچھے کام کرتے ہو تو اللہ ملائکہ کے ذریعے تمہاری تعریفیں اور تمہارے فضائل نشر کر دیتا ہے. ملائکہ خفیہ طور سے کسی نہ کسی کی شکل میں جا کے ایک دوسرے سے ڈسکس کرتے ہیں، تمہارے اچھے کام اور نیک کام خود بخود مشہور ہو جاتے ہیں. یہ بھی امام زمانہ کی بحث میں ایک بہت بڑا عذاب ہے، بہت بڑا عذاب ہے جو ہمارے اوپر تنا ہوا ہے. ہر تیسرا بندہ کھڑا ہوتا ہے، کل رات میں بیٹھا تھا امام زمانہ، میرے خواب میں آیا امام زمانہ نے یہ فرمایا. یہ قصے بازیاں کتنی زیادہ ہیں، یہ بھی ایک موضوع ہوگا انشاءاللہ، رؤیت امام زمانہ آخر الزمان میں، لمیٹیشنز کیا ہیں، حدود کیا ہیں. ایسی صورت میں تو ہر بندہ ایک معاملہ بھی ہوا تھا ظاہرا عراق میں یا کسی عرب ملک میں، ایک صاحب جو روایتوں میں حلیہ بتایا گیا اہل بیت اطہار کا، اس حلیے کو انہوں نے اختیار کیا، گھوڑے پہ سوار ہو گئے، ایک آدمی کو راستے میں ملے، انہوں نے کہا میں تمہارے زمانے کا امام ہوں، یہ محو ہو گئے، ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے، لے کے آؤ. یہ صاحب ظاہر سی بات ہے ہمارے دلوں میں عشق آل محمد ہے، عشق امام زمان ہے، یہ دوڑے اور جو جو سامان مانگا تھا وہ ان کی خدمت میں پیش کر دیا. اور پھر دو چار دنوں کے بعد اپنی تعریفیں کروا رہے ہیں، کل رات ہماری امام زمانہ سے ملاقات ہوئی تھی، امام زمانہ نے یہ ہم سے مانگا. اب ظاہر سی بات ہے ہمارے سامنے جب قصہ آئے گا ہمیں کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں. جب انہوں نے کہا کہ امام زمانہ نے پیسے بھی کچھ مانگے تھے، کسی غریب کے گھر پہ پہنچانے تھے انہیں، کسی غریب کے گھر پہ پہنچانے تھے ہمیں، اصل تصدیق کرنے کی ضرورت ہی نہیں کہ جناب والا کسی سے پوچھوں جا کے یہ سچ ہے یہ غلط. جھوٹ مطلب عقل نہیں قبول کرتی ہے. بہت سارے قصات و واقعات ایسے ہیں جو عقل کے خلاف ہیں، عقل کے خلاف ہیں. اور یہ امام زمانہ سے ریلیٹڈ، معذرت کے ساتھ، امام زمانہ سے ملاقات ممکن ہے، ممکن ہے، اور بہت ساری شخصیتوں کی امام زمانہ سے ملاقات ہوئی، اور ہم بھی دعا گو ہیں پروردگارہ ہماری توفیقات کو اتنا بلند و بالا فرما دے کہ ہم امام زمانہ کا دیدار کر سکیں. ہماری بھی توقع ہے، آپ کی بھی توقع ہے، آپ بھی یہ امید کر رہے ہیں. لیکن یہ جو امام زمانہ سے ریلیٹڈ قصے بازیاں، بہت ساری قصے بازیاں بغیر تعارف، بہت سارے قصے جعلی ہیں، جعلی ہیں بہت سارے قصے، خاص کر کے ایران و عراق میں، خاص کر کے ایران میں بہت اس چیز کا ٹرینڈ ہے. ہر تیسرا بندہ اٹھتا ہے، مسجد کا متولی تھا اس نے، مسجد کے متولی پتہ نہیں کتنے مجاور مسجد اور نمی دنم کتنے مجاور اذا خانہ جن کی ملاقاتیں ہوئی. میں نے کہا واہ، ہندوستان کا مجاور کبھی نہیں کر پا رہا ہے بیچارہ، ہندوستان کا متولی کبھی نہیں کر پا رہا ہے، اتنی موٹی موٹی کتابیں امام زمانہ سے ملاقات پر. ہرگز اس کا مطلب یہ نہ سمجھیے گا کہ امام زمانہ سے بہت ساری ملاقاتیں یہ فضول ہیں، نہیں آغا جان، بہت ساری ملاقاتیں امام زمانہ سے جینون ہیں، حقیقت پہ مبنی ہیں، بہت سارے دلائل ہیں جن کی حقیقت پہ. لیکن آج کل میں اس چیز کا رد کر رہا ہوں، آج کل جو ملاقاتیں خود بندہ آتا ہے سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کہتا ہے میں حرم میں تھا، مولا آئے، مولا نے اپنا تعارف کرایا، یہ غلط ٹرینڈ ہے. یہ جو امام زمانہ کی بزرگی اور عظمت ہے اس کو کم کیا جا رہا ہے ایک حساب سے. جب ہماری معرفت فطری بلند ہوگی، جب معرفت اعطائی بلند ہوگی، تو پھر اس طرح کے جب قصات آپ کے سامنے آئیں گے تو بہت سارے قصات میں آپ تحقیق ہی نہیں کریں گے، فوراً خود بخود جھٹلا دیں گے، کیونکہ آپ کی معرفت اعطائی بلند ہے. اور یہی وجہ ہے، مثال کے طور پہ کتنے لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے آپ کے لیے یہ دعویٰ کیا کہ میں امام زمانہ ہوں. 1400 سال میں، 1300 کچھ سالوں میں کتنے لوگ پیدا ہوئے امام زمانہ کی غیبت کو، 1100 کچھ سال، 1200 سالوں کے قریب ہوئے جا رہے ہیں. اس عرصے میں کتنے لوگوں نے یہ دعویٰ کیا، یا تو نوابیت کا دعویٰ کیا کہ میں امام زمانہ کا مثال کے طور پہ نائب ہوں. ابھی بھی دو چار ہیں عراق میں، وہ سرخی وغیرہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا، امام زمانہ سے بابیت کے قائل ہیں، مطلب ہم امام زمانہ کا باب ہیں، دروازہ ہیں، اگر تمہیں کوئی کام ہو امام زمانہ سے تو مجھ سے کہہ دو، میں امام زمانہ سے کے پاس جاؤں گا اور جانے کے بعد ان سے لے کے آ جاؤں گا. جو بھی یہ عقیدہ رکھے کہ فلاں صاحب کی امام زمانہ سے ملاقات ہوتی ہے، وہ جھوٹا ہے کسی بھی شکل و صورت میں ہو.
ہو گئی ملاقات ہو گئی، لیکن اگر کوئی دعویٰ کرے کہ فلاں صاحب کی تو روز امام زمانہ، فلاں صاحب امام زمانہ سے پوچھے بغیر کوئی بات نہیں کہتے، جھوٹا ہے جھوٹا ہے جھوٹا ہے جھوٹا ہے. جو بھی دعویٰ کرے کہ امام زمانہ سے میرا رابطہ ہے جھوٹا ہے. اہل بیت اطہار امام زمانہ نے خود فرمایا، ٹھیک ہے ملاقات ہو گئی آپ کی، دیدار ہو گیا، وہ بھی اس میں بھی بہت ساری کنڈیشن ہیں، الگ الگ علماء نے اپنی اپنی رائے بیان کی ہیں، بہت ساری حدیثوں سے الگ الگ نتائج بیان کیے ہیں، جن کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ بھی کنڈیشن کے ساتھ ہے. مثال کے طور پہ جس وقت آپ دیکھیں گے اس وقت آپ پہچان نہیں پائیں گے کہ یہ کون ہے، بعد میں آپ کو احساس ہوگا کہ یہ حضرت تھے یا حضرت نہیں تھے. اگر آپ نے دیدار بھی کیا تو اپنے زبان سے آپ بتا نہیں سکتے، بول نہیں سکتے، اس طرح کی بہت ساری چیزیں، بہت ساری شرطیں. خلاصہ جب معرفت اعطائی نہیں ہوگی، خدا داد معرفت نہیں ہوگی، تو امام زمانہ کو پہچانیں گے کیسے؟ آج کل ہوتا ہے بہت سارے لوگوں نے امام زمانہ کے دعوے کیے کہ میں امام مہدی ہوں، میں امام، کتنے آ چکے، کچھ مارے بھی گئے، کچھ مارے بھی گئے عراق کی سرزمین پہ. میں خود جتنے سالوں سے ہوں، اتنے سالوں میں کئی نام میں نے سنے اور کئی ناموں پہ میں نے تحقیق کی، ان کی باقاعدہ ویب سائٹس چل رہی ہیں، ان کے باقاعدہ ٹیلی گرام پہ گروپس چل رہے ہیں، لوگوں کو متصل کر رہے ہیں، باقاعدہ وہ وائس میسج آتا ہے ہفتے میں ایک دن اور 15 دن میں کہ آج جب امام سے ملاقات ہوئی تو امام نے یہ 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 فرمایا. خصوصی ان کے جلسات ہوتے. کیسے کیسے پوسیبل ہے کہ ایک شیعہ حیدر صفدر کہ جس کے دل میں 11 اماموں کی پہاڑ جیسی معرفت ہو، وہ ایسے آدمی کو دیکھ کے بہک جاتا ہے، وہ ایسے آدمی کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتا ہے؟ کیسے؟ کیونکہ ان کی معرفت اعطائی کمزور ہے، خدا داد معرفت کمزور ہے. امام زمانہ جب ظہور فرمائیں گے، بہت ساری علامتیں بتائی گئیں امام زمانہ کو کس طرح پہنچا پہچانیں گے. انہی علامتوں میں سے ایک علامت ہے معجزہ. جب ساری چیزوں سے ہار جائیں گے امام زمانہ کو پہچاننے میں، تو سب سے بڑی پہچان کیا ہے امام زمانہ کی؟ سب سے بڑی پہچان ہے معجزہ. جب کوئی دعویٰ کرے گا کہ مثال کے طور پہ میں امام زمان ہوں، تو آپ کہیں گے جناب والا سورج پلٹا کے دکھائیے، معجزے کا مطالبہ کریں گے. آئمہ علیہم السلام یا رسول جب اس دنیا میں تبلیغ کی غرض سے مبعوث ہوئے، جب انہوں نے اپنی رسالت پیش کی، تو لوگوں نے ان سے کیا طلب کیا؟ اگر آپ اللہ کی طرف سے اللہ کے رسول ہیں تو معجزہ دکھائیے، معجزہ دکھائیے. امام زمانہ جب ظہور فرمائیں گے، امام زمانہ کو پہچاننے کا ایک سب سے بڑا طریقہ کیا ہے؟ معجزہ دکھائیے. لیکن اب تو اس میں بھی کنفیوژن ہے. کیسی کنفیوژن؟ بعض اوقات علم سحر کے حوالے سے آپ دیکھیں، بعض اوقات ہوتا ہے ممکن ہے کوئی شخص آپ کی نظروں کے سامنے سورج پلٹا دے. کیا یہ پاسبل ہے؟ جی ہاں پاسبل ہے. میں معرفت اعطائی سمجھا رہا ہوں، یہ پاسبل ہے. آپ کہیں کیا قبلہ بکواس کر رہے ہیں، مطلب سورج پلٹانا پاسبل ہے؟ علم سحر کے ذریعے آپ کو یہ لگے گا کہ سورج پلٹ گیا، یہ ممکن ہے، ممکن ہے. کیونکہ جادو کا اثر کہاں ہوتا ہے؟ جادو کا اثر خود اس حقیقت پہ نہیں ہوتا ہے، سورج نہیں پلٹے گا، آپ کی آنکھوں پہ اثر ہوگا، آپ کو یہ لگے گا کہ سورج پلٹ گیا. یہی وجہ ہے جب رسول اللہ نے سورج پلٹایا، مدینے والوں نے کیا کہا؟ مدینے والوں نے فوراً رسول اللہ پہ، مکے والوں نے فوراً رسول اللہ پہ، فوراً رسول اللہ پہ ایمان لے کے آ گئے تھے. جب رسول گرامی نے سورج پلٹایا، مکے والوں نے کہا ابھی رکو، ابھی رکو. کچھ دنوں کے بعد جب اطراف سے ہمارے قافلے آ جائیں گے، پھر ہم اس بات پر یقین کریں گے کہ آپ نے سورج پلٹایا. بہت حکمت اور بہت راز ہے اس بات میں، یہ تاریخ ہے. کچھ دنوں کے بعد جب مختلف مقامات سے قافلے آ گئے، مثال کے طور پہ جو شام گیا ہوا تھا شام سے آ گیا، جو مدینہ گیا ہوا تھا مدینے سے آ گیا، جو عراق گیا ہوا تھا عراق سے آ گیا، جب سارے قافلے آ گئے اور مکے والوں نے ساروں کے پاس جا کے، مکے یا مدینے کا ظاہراً معجزہ ہے، ان لوگوں نے سارے لوگوں کے پاس، یہ لوگ تمام لوگوں کے پاس گئے، تمام قافلوں والوں کے پاس گئے اور سب سے پوچھا کیا اس وقت پہ ایسا وہاں بھی ہوا تھا؟
انہوں نے کہا جی ایسا وہاں بھی ہوا تھا، ایسا وہاں بھی ہوا تھا، ایسا وہاں بھی ہوا تھا. ہر جگہ اگر ہوا تو مطلب یہ معجزہ تھا، کیونکہ جادو محدود ہوتا ہے ایک جگہ کے لیے یا آپ کی نظروں تک کے لیے، آپ کی نظریں جہاں جہاں جائیں گی آپ کی نظروں پہ اثر ہوگا. تب انہوں نے کہا کہ یہ معجزہ ہے، مطلب یہ چیزیں اس دور میں بھی پاسبل تھیں. آپ یہیں ہندوستان کے مرتاد ہندو کتنے قصات و واقعات ہیں، ہمارے ہندو بھائیوں میں بہت سارے جادوگر ایسے ہیں. ایک چیز جو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی، میرا بچپنا تھا، ایک جگہ گیا ہوا تھا، انہوں نے اعلان کیا تھا کہ بھئی 11 بجے فلاں جادوگر آئے گا 11 بجے. وہاں سارے لوگ پہنچے، ٹائم زیادہ ہو چکا تھا، وہ نہیں آیا، آدھا ایک گھنٹہ لیٹ جب آیا تو اس نے بولا کیا ہوا؟ سب نے کہا بھئی آپ آدھا ایک گھنٹہ لیٹ آئے. اس نے کہا اپنی اپنی گھڑیوں کو دیکھو، گھڑیوں کو دیکھا جا رہا ہے تو 10 بج رہے ہیں، 11 بج رہے ہیں. لیکن جب تھوڑی دیر کے بعد وہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا، تھوڑی دیر کے بعد دیکھا تو ٹائم پھر اسی وقت پہ آ گیا. لگا یہ جادو کا اثر ہے، اور اس جادو کے لیے قرآن مجید کی بھی ماشاءاللہ سے مختلف آیات ہیں جن کا انکار نہیں کیا جا سکتا. عفریت وغیرہ، یا جادو کے لیے وہ دو ملک، قرآن مجید کی آیت جو میرے ذہن میں نہیں ہے فی الحال، یفرقون الزوج، یہ باقاعدہ قرآن کی آیت ہے کہ جادو کے ذریعے میاں بیوی کو الگ کروایا جا سکتا ہے، یہ قرآن کی آیت ہے. مجلس کے بعد مجھ سے رابطہ کیجئے کہ میں وہ پوری آیتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. خدا نے دو ملک کو بھیجا، انہیں علم سحر، علم جادو سکھا کے بھیجا تاکہ جو جناب سلیمان کے دور میں جادو تھا اس جادو کا رد کر سکیں. باقاعدہ یہ حقیقت ہے. خلاصہ اگر یہ جادو یا سحر مثال کے طور پہ عروج پہ چلا جائے، حالانکہ اب جادو اتنا رہ نہیں گیا جتنا ہوا کرتا تھا، لیکن فرض کریں جادو عروج پہ ہو، اور بہت ساری چیزیں جو ہم امام زمانہ کے حوالے سے سنتے ہیں کہ امام جب آئیں گے تو ہم امام سے یہ پوچھیں گے، اگر انہوں نے بتا دیا تو ہم کہیں گے کہ آپ امام زمانہ ہیں، یہ معجزہ طلب کریں گے، اگر معجزہ دکھا دیا تو کہیں گے کہ ہم آپ امام زمانہ ہیں. ممکن ہے کوئی جادوگر مثال کے طور پہ اس طرح کی چیزیں آپ کے ساتھ کرے، تو ایسی حالت میں سب سے بڑی وہ کون سی شے ہوگی کہ جس سے آپ امام زمانہ سے متوسل اور متصل ہوں گے؟ کہتے وہ ہوگی آپ کی معرفت اعطائی، معرفت فطری. آنکھوں کو بند کریں گے، آنکھوں کو کھولیں گے، امام کے چہرے کو دیکھیں گے، ہمارے دل امام کے چہرے میں محو ہو جائیں گے، خود یہ دل مغترب ہو جائے گا، دھڑکنیں تیز ہو جائیں گی امام کو دیکھ کے، خود ہماری معرفت، معرفت فطری بتائے گی کہ یہ امام زمان، معرفت اعطائی بتائے گی کہ یہ ہمارے امام زمان. معرفت اعطائی کیسے حاصل ہوگی؟ امام نے فرمایا جو بھی اس چیز پر عمل کرے کہ جس چیز کا اسے علم ہے، مثال کے طور پہ ہمارے پاس علم ہے، ہمیں معلوم ہے کہ جھوٹ بولنا گناہ ہے، ہمیں معلوم ہے کہ نمازیں پڑھنا واجب ہے، ہمیں معلوم ہے مثال کے طور پہ ماہ رمضان میں اعمال کرنا چاہیے، جو کچھ ہمیں معلوم ہے، امام نے فرمایا جو کچھ تمہیں معلوم ہے اگر تم اس پر عمل کرتے رہو تو خدا تمہیں ایسی چیزیں عطا کرے گا جو تمہیں معلوم نہیں ہیں. یہ خدا داد چیزیں، یہ اعطائش ہے. اب اگر امام زمانہ کی راہ میں ہم تھوڑی بہت مشقت اور زحمت کریں گے، خود اہل بیت اطہار اور خداوند متعال کی طرف سے بہت ساری چیزیں امام زمانہ سے ریلیٹڈ تمہاری زندگی میں آئیں گی کہ جن کا تمہیں علم نہیں تھا، نہ تم نے سیکھا ہے. یہ ہے معرفت اعطائی، خدا داد معرفت. خدا داد معرفت تبھی حاصل ہوگی جب ہمارا نفس پاک و پاکیزہ ہوگا، جب ہمارا ضمیر پاک و پاکیزہ ہوگا، جب ہماری نیت میں خلوص ہوگا، ہمارا ایمان مضبوط ہوگا. اور یہی وجہ ہے آپ دعائے زمن الغیبہ پڑھیں، جب بھی وقت آپ کو ملے تو دعائے زمن الغیبہ ضرور پڑھیں. ظاہراً چھٹے امام سے یہ روایت ہے، چھٹے امام سے یہ دعا ہے ظاہراً، اگر میں اشتباہ نہ کروں، دعائے زمن الغیبہ، غیبت کے زمانے میں دعا. اس کا ایک جملہ بڑا مشہور و معروف ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے، باقاعدہ ہم کہتے ہیں امام زمانہ کی خدمت میں، کہتے ہیں خدا بند متعال کی بارگاہ میں کہتے ہیں اے میرے پروردگارہ، غیبت کے طولانی ہونے سے ہمارا یقین زائل نہ ہو. یہ دعا زمن الغیبہ کا جملہ ہے. غیبت طولانی ہو گئی، مثال کے طور پہ ان بچوں سے کہا گیا تھا امام زمانہ تشریف لائیں گے، ان بچوں نے اپنے بچوں سے کہا امام زمانہ تشریف لائیں گے،
ان بچوں نے اپنے بچوں سے کہا امام زمانہ تشریف لائیں گے، ایسا نہ ہو کہ آنے والی نسلوں کے ذہن میں، اما یار سب تو کہتے چلے آ رہے ہیں امام زمانہ کا ظہور نزدیک ہے، وہ ہونے والا ہے، ہونے والا ہے، ہونے والا ہے، ابھی تک امام کا ظہور ہی نہیں ہوا ہے. یہ یقین کا زائل ہونا ہے. اسی چیز کے لیے اہل بیت اطہار نے فرمایا دعائیں کرو کہ اللہ تمہارا یقین زائل نہ کرے، ایسا نہ ہو کہ بھائی اب بس بے توجہی. یقین کب زائل ہوتا؟ یہی وجہ ہے منع کیا گیا، منع کیا گیا ہے. یہ جو بعض اوقات کہہ دیتے ہیں مجھے لگتا ہے کہ ظہور ہم اپنی زندگی میں ہی دیکھ لیں گے، دعا کرو دعا کرو، لیکن ایک اطمینان کا مظاہرہ نہ کرو. جیسے مرحوم آیت اللہ بہجت سے نقل کیا جاتا تھا، ایک زمانے میں کہا جاتا تھا آیت اللہ بہجت فرمایا کرتے تھے بس ظہور نزدیک ہے، ہو سکتا ہے تم لوگ مولا کے ظہور میں شریک ہو جاؤ، ہو سکتا ہے مولا تمہارے ہی دور میں مولا، اس طرح کے بہت اطمینان کے ساتھ جملے نقل کیے جاتے تھے. اگر ایسا نسلن بعد نسلن ایسا ہو تو آنے والی نسلیں تھوڑی سی سست ہو جائیں گی. انہیں بتاؤ، ان سے کہو کہ دعا کرو امام زمانہ کے ظہور کے لیے. فلا تیأسوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، کیونکہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا کس کا کام ہے؟ کفار و مشرکین کا کام ہے. انہیں بتاؤ کہ اس سے پہلے بھی بہت ساری شخصیتیں تھیں کہ جن کی دو دو ڈھائی ڈھائی ہزار سال کی غیبت ہوئی. انہیں بتاؤ، غیبت کا یہ کوئی نیا کانسیپٹ نہیں ہے اسلام میں، نیا کانسیپٹ نہیں ہے. یہ تو بغض و حسد میں، شیعوں کی بغض میں کوئی بھی چاہے انگلی اٹھا دے کہ جناب والا ان کا بارواں پردہ غیب میں ہے، تماشے بازیاں ہیں اور ایسا ہے ویسا ہے، یہ شیعوں کی بغض میں کہا جا رہا ہے، بس شیعوں کی بغض میں. وگرنہ یہ بھی جانتے حقیقتیں کیا ہیں. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ امام زمانہ پردہ غیب میں ہو، 1100 نمی دنم، 97-98 سال سے ایک شخص زندہ ہو، پردہ غیب میں ہو، کیسے پاسبل ہے؟ اچھا مسلمانوں کا ماننا ہے یا نہیں کہ جناب عیسیٰ زندہ ہے؟ یہاں مسلمانوں نے کیوں انگلی نہیں اٹھائی کہ کیسے پاسبل ہے کہ جناب عیسیٰ اب تک زندہ ہوں؟ مسلمانوں کا ماننا ہے یا نہیں کہ جناب یونس کو مچھلی نے اپنے پیٹ میں رکھ لیا تھا؟ کئی سالوں تک جناب یونس مچھلی کے پیٹ میں رہے اور پھر مچھلی کے پیٹ سے جناب یونس کو نکالا گیا؟ ماننا ہے یا نہیں ماننا ہے؟ جناب عیسیٰ کی غیبت کے حوالے سے کچھ ماننا ہے یا نہیں ماننا ہے؟ خود آپ چھوڑیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جناب عیسیٰ کے درمیان کتنا فاصلہ ہے، کتنا فاصلہ ہے آپ دیکھیے، کتنا فاصلہ ہے؟ 400-500 سال کا فاصلہ ہے. 400-500 سال کا فاصلہ ہے جناب عیسیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان. اس 400-500 سال میں کوئی نبی آیا تھا؟ کوئی رسول آیا تھا؟ آیا تھا کوئی؟ عیسیٰ کے بعد آخری نبی تشریف لائے. اس عرصے میں لوگ تھے وہ کس پہ عمل کرتے تھے؟ آپ کہتے ہیں کہ 1100 سال سے امام زمانہ کی اقتدا کر رہے ہیں. جناب عیسیٰ کو ماننے والوں نے 500 سال، جو ظاہری طور پہ ابھی بھی بہت سارے لوگ وہ گمراہ ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن وہ جو اس دور میں تھے، جو صحیح تھے، وہ جناب عیسیٰ کو فالو کرتے تھے، انہیں یقین تھا کہ جناب عیسیٰ. لیکن فرق اتنا ہے کہ جناب عیسیٰ نے اپنے بعد والے نبی کی بشارت دے دی تھی، اپنے بعد والے نبی کی بشارت دی، پھر آئمہ علیہم السلام کی بشارت دی، پھر بتایا کہ آخری مہدی جب تشریف لائے گا اس کے دور میں ہمارا بھی اسی کے ساتھ ظہور ہوگا، ہم بھی اسی کے ساتھ آئیں گے، ہم نماز پڑھیں گے. مثال کے طور پہ غیبت کا کانسیپٹ نیا نہیں ہے. آپ کوئی بھی آسمانی کتاب اٹھائیں، انجیل اٹھائیں، تورات اٹھائیں، تورات میں دیکھیں، میرے ذہن میں وہ نام نہیں کیونکہ نام عجیب و غریب ہیں تو میں یاد نہیں کر پا رہا ہوں نام، میں اگر بول دوں تو ہو سکتا ہے وہ غلط ہو تو اس لیے میں نام نہیں لے رہا ہوں، لیکن میں نے نکالے 8 یا 9 ایسے لوگ ہیں کہ جن کا توریت میں تذکرہ ہے کہ جن کی عمر 940 1180 اور 1600 کچھ ہے توریت میں عمر ہے. انجیل میں آئیے، انجیل میں جناب عیسیٰ بھی ڈسکس ہوا ہے باقاعدہ، جناب عیسیٰ زندہ ہے. میں ایک سب سے بھدی مثال دیتا ہوں، بھدی مثال مان دیتا ہوں، بھدی مثال. اب ظاہر سی بات ہے اگر یہ بھدی مثال دوں گا تو کسی عقل مند کے لیے نہیں، بھدے لوگوں کے لیے دوں گا.
بی سواد اور جاہلوں کے لیے دوں گا. جو بی سواد اور جاہل یہ کہتے ہیں کہ جناب والا کیسے پاسبل ہے کہ امام زمانہ اب تک زندہ ہوں, ان بی سواد اور جاہلوں سے کہتا ہوں شیطان کے بارے میں کیا خیال ہے, شیطان زندہ ہے یا نہیں ہے؟ کہ شیطان زندہ ہے. میں نے کہا تمہاری عقلوں کو سلام, اللہ شیطان کو زندہ رکھ سکتا ہے مومن کو زندہ نہیں رکھ سکتا ہے؟ اگر فرعون ہے تو کوئی موسیٰ ہوگا, اگر نمرود ہے تو کوئی ابراہیم ہوگا, اگر یزید ہے تو کوئی حسین ہوگا. اگر شیطان یا شیطنت یا طاغوت یا طاغوتیت ہے تو کوئی منجی عالم بشریت ہوگا. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد کی ذات پر. خلاصہ جو امام ہے اس امام کی معرفت ہم سب پہ واجب ہے, ہم اس امام کی معرفت حاصل کریں. یہ ساری باتیں اس لیے تاکہ ہمارا یقین امام زمانہ پہ اور مضبوط ہو, امام زمانہ کے وجود پہ مضبوط ہو. معرفت کی دو قسمیں, ایک اکتسابی اور ایک اعطائی. ہمارا فرض ہے اعطائی معرفت بھی تب ہوتی ہے جب اکتسابی معرفت آپ کے پاس ہو. ہاتھ دھو کے ہاتھ ملتے ہوئے بیٹھ جائیں کہ جناب والا وہ کہتے ہیں نا رزق اللہ اسی کو دیتا ہے جو رزق کی راہ ہمیں قدم بڑھائے. آپ نے ماشاءاللہ سے ایک فیکٹری کھولی, فیکٹری کھولی تبھی تو اللہ نے اس فیکٹری میں برکتیں دیں. اسی طرح جب آپ معرفت اکتسابی یعنی امام زمانہ کو سیکھنے کے لیے قدم بڑھائیں گے تبھی اللہ تمہارے دل میں معرفت ڈالے گا. اب پتہ چلے جناب والا امام زمانہ کے اوپر کبھی ایک چھوٹی سی 100 صفحے کی اور 50 صفحے کی اور 20 صفحے کی کتاب بھی نہ پڑھی ہو. کوئی ایسی چیز ہے اس دنیا میں جو بغیر سیکھے آپ کے پاس آ گئی ہو؟ بڑی آسانی سے جملہ کہہ دیتے ہیں قبلہ ہمیں تو معلوم نہیں, ہم جاہل آدمی ہیں. یہ سوچتے ہیں کہ ہم بہت منکسر آدمی ہو, بہت ہماری تعریف ہوگی. تم جاہل کیوں ہو؟ کیوں جاہل ہو؟ روز قیامت اللہ آپ سے سوال کرے گا کہ آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا. اگر آپ نے کہا کہ ہمیں معلوم نہیں تو اللہ یہ نہیں کہے گا چلو معلوم نہیں تو ٹھیک, اللہ کہے گا تم نے سیکھا کیوں نہیں, سیکھا کیوں نہیں. عذر نہیں ہے, معلوم نہ ہونا عذر نہیں ہے. آپ مثال کے طور پہ اسی مجلس سے اٹھ کے ایک گھنٹے کی گپ شپ ہوتی ہے, 2 گھنٹے کی گپ شپ ہوتی ہے, بیٹھ کے ایک چائے پارٹی ہو جاتی ہے, ٹی پارٹی ہو جاتی ہے. ٹی پارٹی میں ہم 3 گھنٹے اور 4 گھنٹے کبھی کبھی ڈسکس کرتے ہیں, یہ صاحب کے کیا حال چال ہیں, وہ صاحب کے کیا حال چال ہیں, ان صاحب کے دل میں کیا چل رہا ہے اور ان کے یہاں کیا چل رہا ہے, ان کا بزنس کیسا چل رہا ہے, وہ صاحب گمراہ آدمی ہے, وہ صاحب ایسے ہیں, وہ صاحب ویسے ہیں. شخصیات پہ گھنٹوں ڈسکس ہوتا ہے. ماہ محرم ابھی آئے, ماہ محرم آتے ہی بہت سارے امامے اچھلنے لگتے ہیں, بہت سارے علماء اچھلنے لگتے ہیں, اچھلنے لگتے ہیں لوگ مختلف, یہ صاحب تو ایسے والے آدمی ہیں, یہ صاحب اس فکر کے حامل ہیں, ان صاحب کے پاس فنڈنگ آ رہی ہے, یہ صاحب ایسے. ارے بے وقوف انسان, احمق انسان, اپنے گریبان کو جھانکو. جتنا ٹائم اور وقت تم فیس بک پہ کسی ایک شخصیت کو ڈیفینڈ کرنے میں لگا رہے ہو, اتنا ٹائم اگر امام زمانہ پہ صرف ہوتا تو تمہاری زندگی کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہوتی. ایک ایک گھنٹہ شخصیات کے اوپر, وہ صاحب صحیح ہیں یا نہیں, ایک گھنٹہ کمنٹس اگر آپ پڑھیں 1 گھنٹے بحث چل رہی ہے, نہیں وہ ایسا, نہیں وہ ایسا. انہی سے جا کے پوچھئے غسل جنابت آتا ہے, جناب والا فارغ ہیں, فارغ ہیں. یہ پرابلم ہے یوتھ کی. ماشاءاللہ سے میں بھاؤ نگر میں دیکھ رہا ہوں, اور اسی طرح میں دعوے کے ساتھ یہ جملے کہہ رہا ہوں, اور میں تھوڑا سا یہ وہ ایک ہوتی ہے نا چاپلوسی والی, وہ عادت مجھ میں نہیں ہے, بہت کھلے دماغ کا آدمی ہوں. حقیقت ہے جو چیز میں نے آپ لوگوں کے درمیان دیکھی, ہندوستان میں بہت کم ایسی جگہیں جہاں یہ چیزیں دکھتی ہیں. یقین کریں اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, جوانوں کو سلامت رکھے, اور زیادہ سے زیادہ آپ کو توفیق دے, زیادہ سے زیادہ توفیق دے کہ آپ جس راہ و روش پہ چل رہے ہیں اسی راہ و روش پہ چلتے رہیں. ماشاءاللہ سے آپ کی معرفتوں کو سلام, اور معرفتوں کے ساتھ ساتھ جو اہل بیت اطہار نے آپ سے تقاضے کیے, جو ایک روایت ہے میں آپ ہی لوگوں کے لیے بیان کر رہا ہوں. امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے یہ روایت ہے, حضرت فرماتے ہیں حضرت نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَشْيَاعَنَا وَفَّقَهُمُ اللَّهُ لِطَاعَتِهِ,
کہ اگر ہمارے شیعہ کہ جنہیں اللہ نے اپنی اطاعت پہ موفق کیا, یعنی وہ ہمارے شیعہ کہ جن پر اللہ نے اپنی اطاعت واجب قرار دی, اللہ نے فرمایا بھائی ہماری اطاعت کرو, نمازیں پڑھو, روزے رکھو, دعائیں پڑھو, ہم سے استغاثہ کرو, ہم سے مانگو. کہتے ہیں اگر ہمارے شیعہ وہ معرفت اور وہ اطاعت جو اللہ نے ان پر واجب کی, اگر وہ اللہ کی اطاعت کرتے, الا اجتماع من القلوب فی الوفا, اطاعت کے ساتھ ساتھ ہمارے لیے جو ان کے دلوں میں وفا ہے اس وفا پہ قائم و دائم رہتے, اس عہد پہ قائم و دائم رہتے. کس عہد پہ؟ جو ہم سے عہد انہوں نے لیا ہے. اہل بیت اطہار نے ہم سے کیا عہد لیا ہے؟ اہل بیت نے ہم سے یہ عہد لیا ہے نا کہ اللہ و رسول کی پیروی کرو, بھائی یہی عہد ہے نا. اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو, اور اولی الامر یعنی ائمہ علیہم السلام کی اطاعت کرو. بعض اوقات ہوتا ہے امام کی معرفت ہے, عشق علی میں ہم مجلس کر لیں گے, عشق علی میں سینوں پہ ہاتھ مار لیں گے, نماز نہیں پڑھیں گے, مسجد نہیں جائیں گے. کیوں جناب والا؟ کہ اسی مسجد میں مولا علی کو شہید کیا گیا, لہذا مسجد میں نہیں جائیں گے. یہ خرافات کس کے ذہن میں آتی ہے؟ اس کے ذہن میں آتی ہے جو راہ علی پہ چلنا ہی نہیں چاہتا ہے. ہزار قسم کی خرافات آپ کو ملیں گی تشیعوں میں, ہزار قسم کی خرافات. جناب والا ہم ایسا نہیں کریں گے, کیوں ہم انگور نہیں کھائیں گے, کیوں اس انگور میں مولا کو زہر دیا گیا. جو اہل بیت اطہار چیخ چیخ کے اور چلا چلا کے کہہ رہے ہیں, اس پہ تو اپنے آپ کو تم نے فارغ کر لیا ہے, اس پہ بالکل توجہ نہیں. لیکن اپنی خرافات, وہ خرافات کہ جو دین سے تمہیں دور کریں, ان پہ عمل کرنا ہے. جن کا نمازوں میں مزہ نہیں آتا ہے, جنہیں روزوں میں مزہ نہیں آتا ہے, وہ اس طرح کے بہانے ڈھونڈتے ہیں تاکہ روزے اور نمازوں سے دور ہو سکیں. اب ظاہر سی بات ہے کھل کے اگر دور ہو جائیں تو لوگ کہیں گے, اب کوئی نہ کوئی بہانے کے ذریعے محبت اہل بیت, معرفت اہل بیت. یہ ڈرامے باز اور دھوکے باز اور ناٹک کرنے والے, ان کا اہل بیت اطہار سے کوئی تعلق نہیں. کیا فرماتے؟ کہ وہ اطاعت جو تم پہ فرض کی گئی ہے, اگر تم وہ اطاعت کرتے اللہ کی, یہ شیعوں سے امام زمانہ کے جملات ہیں, وہ اطاعت کرتے, بات کے کیا جملے ہیں, فی الوفاء بالعہد علیہم لم تأخر عنہم الیمن بلقائنا, کہ اگر آپ لوگ, اگر ہمارے شیعہ اطاعت خداوندی کرتے کہ جس اطاعت کے لیے اللہ نے انہیں موفق کیا, تو ہمارے دیدار اور ہمارا لطف ان سے تاخیر نہ ہوتا. یعنی خلاصہ یہ ہے کہ اگر پرہیزگار ہوتے, خدا کے اطاعت کرنے والے ہوتے, تو ہمارا لطف, ہماری زیارت سے وہ دور نہ ہوتے, ہم ان کے دلوں میں ہوتے, ہم ان کے پاس ہوتے. تو خلاصہ اہل بیت اطہار اگر امام زمانہ کی معرفت کے باب میں جائیں گے, معرفت کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ نام بتاؤ جناب والا فلاں صاحب ہیں, فلاں صاحب ہیں, فلاں صاحب ہیں, دیٹس اٹ, نہیں ہوگا جان. معرفت کا مطلب یہ نہیں ہے. اگر معرفت کا مطلب یہی ہے تو معذرت کے ساتھ, معذرت کے ساتھ, کربلا میں جو حسین ابن علی کو مارنے آئے تھے وہ بھی جانتے تھے کہ یہ حسین ابن علی ہیں, نہیں جانتے تھے, نام وہ بھی جانتے تھے, شجرہ حسب و نصب وہ بھی جانتے تھے. صرف شجرہ اور حسب و نصب جاننے کو معرفت نہیں کہا جاتا ہے, بلکہ اس امام کو جانو اور جاننے کے بعد اس کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرو, اس کی باتوں پہ عمل کرو, امام زمانہ کی اطاعت کرو. امام زمانہ نے جو تقاضے آپ سے کیے ہیں ان تقاضوں پہ عمل کرو, تب آپ کی معرفت کہلائے گی. وگرنہ خالی وہ جانتے ہیں وہ صاحب, بھائی جاننے سے کیا فرق پڑے گا؟ معرفت صرف جاننے کو نہیں کہا جاتا ہے. مثال کے طور پہ ایک کافر ایک مشرک ہے لیکن اسلام کے بارے میں وہ بہت جانتا ہے, اس نے بہت ساری کتابیں اسلام کے بارے میں پڑھ رکھی, تو کیا آپ اسے اہل اسلام کہیں گے؟ نہیں. آپ جو چیز سیکھ رہے ہیں, جو چیز پڑھ رہے ہیں, اسے اپنی زندگی میں پیادہ کریں. اگر امام زمانہ سے ریلیٹیو چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, کس لیے؟ تاکہ امام زمانہ کی ہم زیادہ سے زیادہ اطاعت کر سکیں, امام زمانہ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر سکیں. یہ ہوئی معرفت. معرفت میں ایک تقاضا جو اہل بیت اطہار ہم سے کر رہے ہیں, جو معرفت آپ کی مکمل کر دے گا, بہت ساری چیزیں, لیکن ایک چیز جو آپ کی معرفت مکمل کر دے گا, ایک تو امام زمانہ کے بارے میں سیکھیں. مثال کے طور پہ آپ سے کوئی یونیورسٹی کا بچہ کہے کہ امام زمانہ کی غیبت طولانی کیوں ہے, تو آپ کے پاس جواب ہونا چاہیے. آپ سے اگر کہے کہ امام زمانہ کو غیبت میں کیوں رکھا گیا, آپ کے پاس جواب ہونا چاہیے. آپ سے اگر کوئی کہے امام زمانہ کے القاب کیا ہیں, تو آپ کے پاس جواب ہونا چاہیے. یہ بیسک معلومات, یہ معرفت آپ کی ہوگی. دوسری جو سب سے اہم ہے, بس میں یہی پہ ختم کر رہا ہوں, وہ ہے اطاعت.
امام زمانہ کی معرفت تب مکمل ہوگی جب آپ اور ہم امام زمانہ کے مطیع ہوں گے، امام زمانہ کی اطاعت کریں گے. پروردگار ہم سب کو توفیق معرفت امام زمانہ عطا فرما، اور ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم اپنے امام کی اطاعت کر سکیں. وگرنہ نام لینے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، نام لیتے رہیں آپ لیکن دل میں حب الشہوات اور حب دنیا ہو تو پھر امام اپنے خیمے کے دروازے سے واپس کر دیتے. علامہ طہرانی اپنی کتاب مطلع الانوار میں اس خوبصورت قصے کو نقل کرتے ہیں، اور بہت ساری انہوں نے دلیلیں بھی دی اس قصے کے سچ ہونے کے بارے میں. کہتے ہیں ایک مرد صابونی، ایک صابون بیچنے والا شخص، کہتے ہیں امام زمانہ کے چاہنے والوں میں یا اصحاب میں کسی کی وفات ہوئی کہ ایک شخص کافور لینے کے لیے اس مرد صابونی کی دکان پہ آیا. جب کافور لیا ظاہر سی بات ہے امام زمانہ سے یہ بھی متوسل تھا، اس نے پوچھا، ظاہراً یہ غیبت صغرا کا واقعہ ہے، غیبت صغرا کا. پوچھا کہاں سے آ رہے ہو؟ کہ امام زمانہ کے پاس سے آ رہے ہیں. غیبت صغرا میں کچھ لوگ تھے جن کے بارے میں مشہور تھا کہ بھائی یہ امام زمانہ سے رفت و آمد رکھتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ باب تھا، نواب کا باب تھا جس کے ذریعے سے لوگ امام زمانہ تک پہنچتے تھے. بہت سارے لوگ نواب کے پاس آتے تھے، اپنے سوالات دیتے تھے کہ امام زمانہ کے پاس جائیے گا، وہاں سے جواب لے کے آئیے گا. وہ باب تھا لیکن غیبت کبرا میں وہ باب نہیں. خلاصہ علامہ طہرانی صاحب قصہ نقل فرماتے ہیں، کہتے ہیں امام زمانہ کے کسی صحابی کا یا کسی چاہنے والے کا انتقال ہوا، کافور لینے کے لیے ایک شخص کہ جس کا تعلق امام زمانہ سے یا نواب امام زمانہ سے تھا، وہ کسی دکان پہ گیا، مرد صابونی کی، صابون بیچنے والے کی دکان پہ. صابون بیچنے والے نے پوچھا کہاں سے آ رہے ہو؟ کہ ایسا ہوا ہے. اس نے ضد کی کہ ہماری بھی ملاقات امام زمانہ سے کروا دو، تم تو ملاقات کرتے رہتے ہو. کہ ٹھیک ہے، شرط یہ ہے کہ ہم خیمے کے پیچھے ہی تمہیں کھڑا کر دیں گے، اگر وہاں سے اجازت آئی تو ہم تمہیں لے کے چلیں گے. اس آدمی کو لیا، لے کے چل دیے. دریا میں پہنچے، وہ جو امام زمانہ کا چاہنے والا تھا اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا اور پانی پہ چلنے لگا. ان سے کہا بسم اللہ آپ بھی پانی پہ چلیے. انہوں نے بھی حضرت مہدی کا نام لیا. بھائی مہدی خود اس میں اعظم ہے، لفظ مہدی خود اس میں اعظم ہے کہ جس امام سے ملاقات کے لیے جا رہے اس امام کا نام لو بسم اللہ. اس امام کا نام لیا اور دریا میں چلنے لگے. وسط دریا میں جب پہنچے تو اچانک انہیں کچھ خیال آیا، یہ ڈوبنے لگے. انہیں باہر نکالا. باہر نکالنے کے بعد ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ جب میں وسط دریا پہنچا تو بارش تیز ہونے لگی تھی، اور میرے دماغ میں یہ آیا کہ میں نے چھت پہ تو اپنے بہت سارے صابن رکھ رکھے ہیں، بارش کی وجہ سے وہ صابن گل جائیں گے. کہ بھائی اتنا سوچنا تھا، میں ڈوبنے لگا. خیر خیمے کے دروازے پہ پہنچے، شخص امام کے پاس گیا، امام سے فرمایا ایسی ایسی بات ہے. امام نے فرمایا ردوہو فإنہ رجل صابونی، کہ اسے واپس کر دو، جس کے دل و دماغ میں صابون بسا ہو وہ اپنے زمانے کے امام سے ملاقات کے لائق نہیں ہوتا. مطلب ایک چھوٹی سی چیز امام زمانہ سے ملاقات کے وقت، ایک چھوٹی سی تیز چیز آپ اپنے دماغ سے نہیں نکال رہے ہیں. چھوٹی سی چیز. اور یہی وجہ ہے مولانا نے فرمایا اپنی زندگی میں امام زمانہ پہ سب کچھ، یہ نیت تمنا ہو کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے، یہ بہترین گاڑیاں، یہ بہترین گھر، یہ سب کچھ امام زمانہ پہ قربان، سب کچھ امام زمانہ پہ قربان. جب اس طرح کی معرفت ہوگی تو یقیناً مورد لطف امام زمان قرار پائیں گے. اور امام زمانہ سے قربت اختیار کرنا معمولی لوگوں کا کام نہیں ہے، ہم جیسے بے سواد و جاہلوں کا کام نہیں ہے. امام زمانہ سے قربت حاصل کرنا، اپنے زمانے کے امام سے قربت حاصل کرنا سلمان و بوذر و قنبر کے کام ہے. اپنے زمانے کے امام سے قربت حاصل کرنا مولا ابوالفضل عباس کے کام ہے.
ہمیں اور آپ کو پتا ہے نا مولا عباس کے مرتبے کی ایک وجہ کیا ہے؟ مولا عباس کا یہ جو اتنی عظمت ہے اور اتنا مرتبہ ہے اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ مولا عباس نے مدینے سے لے کر مکہ اور مکے سے لے کے کربلا تک مجھے ایک مقام دکھا دیں جہاں امام حسین کے سامنے کوئی مشورہ پیش کی ہو، کوئی مشورہ دی ہو، سب نے امام حسین کو مشورہ دی، مولا آپ ایسا کیجئے وہاں مت جائیے وہاں چلے جائیے، مولا آپ ایسے کیجئے مکے میں رک جائیے، مولا آپ ایسے کیجئے بیعت کر لیجئے کم سے کم آپ کا خاندان تو محفوظ رہے گا، مولا آپ ایسا کیجئے بچوں کو چھوڑ دیجئے آپ اکیلے چلے جائیے، سب نے مشورہ دیے، سب نے مشورے دیے، لیکن پوری تاریخ میں کہیں ایک مقام دکھایا جہاں مولا عباس نے کوئی امام حسین کو مشورہ دیا ہو؟ کیوں؟ کیونکہ مولا عباس نے اپنے آپ کو امام حسین کے سامنے سرنڈر کیا ہوا تھا، اطاعت محض، اطاعت محض، اطاعت محض، اور یہی وجہ جو اپنے آپ کو 100% اپنے امام کے سامنے سرنڈر کرتا ہے امام کی نظروں میں مرتبہ سب سے بلند و بالا ہوتا ہے۔ کسی کا وہ مقام نہیں تھا جو حسین کی نظروں میں عباس کا مقام تھا۔ پوری کربلا میں روز عاشورہ دو ایسے مقامات ہیں جہاں امام حسین کے چہرے پہ انکسار نمودار ہوا، دو مقامات ہیں، بس یہی میرے مسائل ہیں، دو مقامات ہیں۔ امام حسین نے اصغر کے جنازے کو اپنے ہاتھوں میں لیا لیکن امام حسین کے چہرے پہ وہ خستگی نہیں تھی جو دو مقامات پہ تھی، اپنے جوا بیٹے اکبر کے کلیجے سے برچھی کی انی نکالی لیکن راوی کہتا ہے امام حسین کے چہرے پر آثار خستگی نمودار نہیں ہوئے، تھکاوٹ ہم نے امام حسین کے چہرے پہ نہیں دیکھی۔ روز عاشورہ جیسے جیسے حسین ابن علی کی شہادت کا وقت قریب آتا جاتا تھا امام حسین کا چہرہ کھلتا جاتا تھا، ایسے حسین کا چہرہ کھل رہا تھا جیسے کسی دلہے کا چہرہ کھلتا ہے۔ لیکن دو مقامات ایسے ہیں کہ جہاں امام حسین کے چہرے پر آثار خستگی نمودار ہوئے۔ ایک مقام جب امام حسین کے دوست حبیب ابن مظاہر نے آواز دی، اے میرے مولا حسین میرا آخری سلام قبول ہو۔ مولا حسین حبیب ابن مظاہر کے پاس پہنچے، حبیب ابن مظاہر کے سر کو لیا، اپنے زانوں پہ رکھا، اے حبیب تو نے حق ادا کر دیا، تو میرے بچپن کا دوست تھا، حبیب تیری جدائی سے حسین بڑا پریشان ہو رہا ہے۔ روایتوں کے جملے، حبیب کے بعد امام حسین بہت پریشان رہے۔ یہ ایک مقام ہے جہاں امام حسین مضطرب ہو گئے، پریشان ہو گئے۔ دوسرا مقام جب ابو الفضل عباس کی آخری آواز آئی، اے میرے آقا، اے میرے مولا میرا آخری سلام قبول ہو، جیسے ہی ابو الفضل عباس کی آواز حسین کے کانوں تک پہنچی، ابا عبداللہ الحسین مقتل کی طرف بڑھے اور ایک جملہ فرمایا، الان انکسر ظہری، اے عباس تیرے جانے سے حسین کی کمر ٹوٹ گئی۔ یہ الان انکسر ظہری یہ عربی کا محاورہ ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حسین ابن علی کی سچ میں کمر ٹوٹ گئی تھی اور جھک کے چلنے لگے تھے، یہ ایک محاورہ ہے۔ جب عرب میں کسی کا سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے، جب کسی کا بیس منہدم ہو جائے، تب وہ شخص کہتا ہے اس حادثے کے بعد یہ جو میری زندگی کا سب سے اہم رول تھا، سب سے اہم پلر تھا، سب سے اہم بیس تھا، اس کے ٹوٹنے سے میری کمر ٹوٹ گئی، یعنی سب کچھ برباد ہو گیا۔ ارے عباس کی آواز سن کے حسین نے کیا فرمایا، الان انکسر ظہری، یعنی اے عباس تیرے جانے سے حسین کی آس ٹوٹ گئی، حسین کا آزرا ٹوٹ گیا، اب حسین تک وہ تنہا ہے،
یہی وجہ ہے جب آخری لمحات حسین کو کسی نے تیروں سے مارا، کسی نے تلوار سے مارا، کسی نے نیزے سے مارا، آخری لمحات جب گھوڑے سے زمین پہ آئے، فرات کی طرف نظریں ڈالی، اے میرے بھائی عباس یہ دیکھو تیرے بھائی حسین کا کیا حال ہے، تیرے بعد کتنے ظلم و ستم ہوئے۔ الا لعنة الله على القوم الظالمين انا لله وانا الیہ راجعون رضاً بقضائه وتسلیماً لامره۔ پروردگارہ ہماری اس مختصر عبادت کو قبول فرما، پروردگارہ اس مجلس کے ذریعے ہماری معرفتوں کو بلند و بالا فرما، پروردگارہ ہماری اس مجلس کو، ہماری اس گفتگو کو بارگاہ رب العزت میں قبول و مقبول فرما، پروردگارہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو مولا کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ اللہم عجل لولیک الفرج والعافیۃ والنصر وجعلنا من اعوانه وانصاره، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، اللهم صل على محمد۔